بسم اللہ الرحمن الرحیم لک الحمد یا اللہ خلقتنا وہدیتنا وانقذتنا من النار الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ لقد بلغت الرسالۃ وادیت الامانۃ ونصحت الامۃ ومحوت الظلمۃ وارشدتنا الى اہل سنۃ والجماعۃ وعلى آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فاذکروا نعمت اللہ علیکم آمنت باللہ صدق اللہ العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم الامین ونحن علی ذلک لمن الشاہدین وشاکرین والحمد للہ رب العالمین ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا محمد رسول اللہ مولا یصلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم والآل والصحاب ثم التابعین فهم اہل التوکا والنوکا والحلم والکرم مولا یصلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم منزہ عن شریک فی محاسنہ فجوہر الحسن فیہ غیر منقسم مولا یصلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم ذرے آب کے ملتے ہیں تو قطرہ پانی بنتا ہے ذرے آب کے ملتے ہیں تو قطرہ پانی بنتا ہے قطرے چند جو ملتے ہیں تو چلو پانی بنتا ہے ذرے آب کے ملتے ہیں تو قطرہ پانی بنتا ہے قطرے چند جو ملتے ہیں تو چلو پانی بنتا ہے چلو چند جو ملتے ہیں تو صورت جوہر کی بنتی ہے جوہر چند جو ملتے ہیں بھرپور ندی پھر بہتی ہے ندیاں چند جو ملتی ہیں تو صورت دریا کی بنتی ہے دریا چند جو ملتے ہیں تو سمندر اس کو کہتے ہیں بس بات فقط اتنی سی ہے کہ شان انبیاء کی جب ملتی ہیں تو محمد اس کو کہتے ہیں بس بات فقط اتنی سی ہے کہ شان انبیاء کی جب ملتی ہیں تو محمد اس کو کہتے ہیں میرے واجب الاحترام ذوی الاحتشام اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و اتم برہانہ و اعظم شانہ کی حمد و ثنا حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زماں حامی بے قساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دربار گوہر بار میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب لم یزل اس بندہ نچیز کو اس جملے کا صحیح سے مفہوم بیان کرنے تم سب کو سمجھنے ہم سب کو اس پہ عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عظیم عطا فرمائے میرے واجب الاحترام آج کا موضوع جس پہ گفتگو کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے کائنات کی ہر نعمت کی اصل ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں میرے واجب الاحترام اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ تم اللہ کی نعمتوں کا ذکر کرو اور دوسرے مقام پہ فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو بھی شمار نہیں کر سکتے
اب ان دو آیتوں میں سے ایک آیت کے اندر رب ذوالجلال نے نعمتوں کے ذکر کرنے کا حکم ارشاد فرمایا، اور دوسری آیت کے اندر اللہ رب العزت نے اپنے نعمتوں دے غیر متناہی اور شمار سے باہر ہونے کی خبر دی۔ اگر غور کیا جائے کہ جن نعمتوں کو شمار نہ کیا جا سکے ان کا ذکر کیسے ہو سکتا ہے؟ ذکر کرنے کو تو شمار کرنا لازم ہے، جب شمار نہ کیا جا سکے تو پھر ان کا ذکر کیسے ہوگا؟ ادھر اللہ رب العزت ذکر کرنے کا حکم بھی ارشاد فرماتا ہے، ساتھ یہ بھی فرماتا ہے کہ تم میری نعمتوں کو شمار بھی نہیں کر سکتے۔ تو میرے واجب الاحترام، جب ایسا معاملہ آ جائے پھر یہ دیکھا جاتا ہے ان تمام نعمتوں میں سے سب سے اصل نعمت کون سی ہے، ان تمام نعمتوں کا منبع کیا ہے، ان تمام نعمتوں میں سے وہ کون سی نعمت ہے جس کے بدلے رب ذوالجلال نے کائنات کی ساری نعمتیں عطا کی، ان نعمتوں میں سے وہ کون سی نعمت ہے۔ شکر تو ہم ایک نعمت کا کریں کہ رب لکھ دے، اے بندے تو نے میری ہر ہر نعمت کا شکر ادا کر دیا، ان نعمتوں میں سے وہ کون سی نعمت ہے۔ ذکر تو ہم ایک نعمت کا کریں، رب لکھ دے، اے بندے تو نے میری ہر ہر نعمت کا ذکر کر دیا۔ تو ان تمام نعمتوں کی اصل، تمام نعمتوں کا منبع، وہ نعمت جس کے بدلے کائنات کی ہر ہر نعمت رب ذوالجلال نے عطا کی، وہ نعمت نعمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ کیوں نہ ہوتے؟ اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رب ذوالجلال کی وہ نعمت ہیں، اسی نعمت کے ذریعے رب ذوالجلال نے مومنین پہ احسان عظیم فرمایا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا۔ یہ وہ نعمت ہیں، اول ما خلق اللہ نوری، اور یہ نعمت جس کا شان ظہور انا ارسلنا کا شاہدا و مبشرا و نذیرا، جس کی عالمگیر بعثت لیکون للعالمین نذیرا، جس کی سیر سبحان الذی اسرا بعبده لیلا، جس کا قرب فکان قاب قوسین او ادنا، جس کا حکم فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، اور وہ ذات جس کی اطاعت من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس کے متبعین سے یحببکم اللہ کا وعدہ، وہ ذات جس کا مکان ورفعنا لک ذکرک، وہ ذات فرمایا کہ جر کا سینہ علم نشرح لک صدرک، وہ ذات فرمایا کہ جس کی کتاب تبیان لکل شیء، وہ ذات جس کا دستور وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ۔ الغرض جتنی خوبیاں کمال قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے بیان فرمائے وہ اس نعمت کے ہیں جو نعمت تمام نعمتوں کی اصل ہے۔ اسی لیے حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، ابن اساکر میں موجود ہے، فرمایا حدیث قدسی ہے، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، فرمایا کہ ما خلقت الدنیا و اہلہا لأعرفهم منزلتك ومكانتك عندي لولا محمد لما خلقت الدنيا۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، فرمایا کہ میں نے یہ ساری کائنات اور کائنات والے میں نے اس لیے بنائے تاکہ وہ میرے محبوب کے جلوے کا نظارہ کر سکیں، لولا محمد لما خلقتك، فرمایا کہ لما خلقت الدنیا، فرمایا کہ اگر محمد نہ ہوتے تو میں رب دنیا کو بھی پیدا نہ کرتا۔ تو پتا چلا یہ دنیا اور دنیا کی ہر ہر نعمت اور دنیا کا ہر کمال اللہ رب العزت نے ولادت مصطفیٰ کے صدقے ہمیں عطا کیا ہے۔ تو میرے واجب الاحترام، اگر آپ انفرادی طور پہ دیکھنا چاہیں کائنات کی جو بھی نعمت ہے، ہر نعمت کی اصل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ اگر تم اس وجود کو خدا کی نعمت سمجھتے ہو تو ہمارے اس وجودی تسلسل کی ابتدا حضرت آدم علیہ السلام ہیں۔ تو حضرت آدم علیہ السلام والسلام کو وجود اللہ رب العزت نے ذات مصطفیٰ کے صدقے عطا کیا۔ فرمایا کہ جب حضرت آدم علیہ السلام والسلام نے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کی دعا مانگی تو دعا میں ذات مصطفیٰ کا وسیلہ پیش کیا تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، اذا سألتنی بحقہ قد غفرت لک لولا محمد لما خلقتک۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا،
کہ ایدم تو نے مجھے ذات مصطفیٰ کا وسیلہ دے کر دعا مانگی، قد غفرت لک، میں نے تیری بخشش فرما دی ہے، لولا محمد لما خلقتک، اے آدم اگر مصطفیٰ نہ ہوتے تو میں تجھے بھی پیدا نہ کرتا۔ فرمایا اگر تم پاکیزگی کو اللہ کی نعمت سمجھتے ہو تو فرمایا کہ اللہ رب العزت نے ہمارے دلوں کو پاکیزگی ذات مصطفیٰ کے صدقے عطا کی، وَيُزَكِّيكُمْ وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ، حتیٰ کہ اللہ رب العزت نے ہمارا قبلہ اللہ کا گھر کعبہ بیت اللہ، کعبہ بیت اللہ کو بتوں سے پاکیزگی بھی اللہ رب العزت نے ذات مصطفیٰ کے صدقے عطا کی ہے۔ اور سیرت حلبی میں فرمایا کہ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ کنت فی الکعبہ، جس رات ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی، فرمایا کہ میں اس رات کعبے میں تھا، فرائیت الاسنام سقطت من اماکنہا وخرت سجادہ، آپ نے فرمایا کہ میں نے تمام بتوں کو دیکھا، سقطت من اماکنہا وخرت سجادہ، فرمایا سارے کے سارے بت اوندھے منہ کے پل گر پڑے، سمیت و سوتم من جدار القعبہ، فرمایا کہ پھر کعبہ بیت اللہ سے ایک آواز آنے لگی، کعبہ بیت اللہ نے ایک نعرہ لگایا، کعبہ بیت اللہ نے یہ کہا، ولد المصطفی المختار الذی تحلق بیدہ الکفار یطاہرنی بعبادت الاسنام ام یامر بعبادت الملک العلام، فرمایا کہ کعبہ بیت اللہ کی دیواروں سے یہ آواز آئی کہ آج محمد الرسول اللہ پیدا ہو گیا، الذی تحلق بیدہ الکفار، اسی ذات کے ہاتھوں سے کفار کو مارا جائے گا، ہلاک کیا جائے گا، یطاہرنی بعبادت الاسنام، کعبہ بیت اللہ فرماتے ہیں یہ ذات مجھے بتوں کی پلیدگی سے پاکیزگی عطا فرمائے گی، یامر بعبادت الملک العلام، آج وہ ہستی پیدا ہوئی جو رب ذوالجلال کی عبادت کو حکم ارشاد فرمائے گی۔ اور شواہد النبوہ میں حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ خود فرماتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ جب حضور کی ولادت ہوئی اور کعبہ مقام ابراہیم کی طرف جھکا سجدہ کیا، سجدہ کرنے کے بعد کعبہ بیت اللہ نے ایک نعرہ لگایا، کہا اللہ اکبر اللہ اکبر رب محمد المصطفیٰ الان طہرنی ربی بانجاس الاسنام وارجاس المشرکین، فرمایا کہ کعبہ بیت اللہ نے یہ آواز لگائی کہ آج اللہ کا پیارا محمد الرسول اللہ پیدا ہو گیا، آج اللہ رب العزت مجھے فرمایا کہ بتوں اور مشرکین کی پلیدگی سے نجات عطا فرمائے گا۔ تو میرے واجب الاحترام، آپ جس چیز کو فرمایا کہ نعمت سمجھ لیں اور اس کی اصل ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، فرمایا کہ اگر نبوت نعمت ہے تو یہ نبوت تمام انبیاء کرام کو اللہ رب العزت نے ذات مصطفیٰ کے صدقے عطا کی۔ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، وَيَأْخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ، جی اللہ رب العزت نے انبیاء کرام سے عالم ارواح میں وعدہ لیا، اور یہ وعدہ پورا کب ہوا؟ معراج کی رات یہ وعدہ پورا ہو گیا، جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کی بارگاہ میں جانے لگے تو مسجد اقصا میں تمام انبیاء کرام نے ذات مصطفیٰ کے پیچھے نماز ادا کی، آپ علیہ السلام کو مصلی امامت پہ کھڑا کیا گیا، اور آپ امامت کے اصول جانتے ہیں، جہاں مقتدیوں کے سر ہوتے ہیں وہاں پہ امام کے قدم ہوتے ہیں، تو ذات مصطفیٰ کو مصلی امامت پہ کھڑا کر کے اقتضاء النص سے یہ ثابت کر دیا، جتنے انبیاء کرام ہیں ان کے جتنے کمالات ہیں ان کے کمالات کی جہاں پہ انتہا ہوگی یا رسول اللہ تمہارے کمالات کی وہاں سے ابتدا ہوگی، حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیدا داری وہاں چے خوباں ہما دارند تو تنہا داری۔ تو میرے واجب الاحترام، اگر مرتبہ مقام کمالات یہ خدا کی نعمت ہے، امتی تو کو جا، انبیاء کرام کو مرتبہ مقام اللہ نے ذات مصطفیٰ کے صدقے عطا کیے۔
اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کو یہ مقام عطا کیا، مسجود ملائکہ بنایا، فرشتوں نے آپ کو سجدہ کیا، تمام اسماء کا علم عطا کیا، لیکن اللہ رب العزت نے ذات مصطفیٰ کو کتنا مقام عطا کیا؟ فرمایا کہ ذات مصطفیٰ کو حضرت آدم علیہ السلام کو صرف فرشتوں نے سجدہ کیا، ایک روایت کے مطابق فرشتوں کے ساتھ جنات نے بھی سجدہ کیا، لیکن جنات یا فرشتوں نے ذات مصطفیٰ کی، ذات حضرت آدم علیہ السلام کی تعظیم کی، لیکن ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں کہ جن کی تعظیم انبیاء نے بھی کی، اور جن کی تعظیم تمام مومنین نے بھی کی، اور جن کی تعظیم ملائکہ بھی کرتے ہیں، حتیٰ کہ جس ذات پہ خود رب ذوالجلال بھی درود و سلام پڑھتا ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. اور پھر حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے سجدہ کیا، فرشتوں نے تعظیم کی، وہ ایک محدود وقت، صرف ایک وقت میں تعظیم کی، لیکن رب ذوالجلال کو یہ مقام عطا کیا. فرمائی یا رسول اللہ، تمہاری صرف ایک وقت میں تعظیم نہیں ہوگی، بلکہ قیامت تک تمہاری یہ تعظیم ہوتی رہے گی. حضرت آدم کو صرف فرشتوں نے ایک مرتبہ تعظیم کی، ایک مرتبہ سجدہ کیا، یا رسول اللہ تجھے وہ مقام عطا کیا جائے گا، 70,000 فرشتے صبح تمہارے روزے پہ درود و سلام پڑھیں گے، 70,000 فرشتے شام کو تمہارے روزے پہ درود و سلام پڑھیں گے. حضرت آدم علیہ السلام کو اتنے مقامات سے نوازا گیا، مسجود ملائکہ بنایا، اللہ نے تمام اسماء کا علم عطا کیا، تمام خوبیوں کے باوجود حضرت آدم علیہ السلام کو وجود ذات مصطفیٰ کے صدقے عطا کیا گیا. اور حضرت ابراہیم خلیل اللہ، جس کے بارے میں حدیث قدسی ابن اساکر میں موجود ہے، جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ اللہ رب العزت نے تو تمام انبیاء کرام کو کمالات عطا کیے، اللہ رب العزت نے تمہیں کیا مقام عطا کیا؟ اس وقت اللہ رب العزت نے جبرائیل امین کو بھیج دیا، اے جبرائیل امین تم جا کے محبوب کی بارگاہ میں عرض کرو. فرمایا اتخذت ابراہیم خلیلا فقد اتخذتک حبیبا. فرمایا کہ اے محبوب، فرما دو کہ اگر میں نے ابراہیم کو خلیل بنایا تو میں نے ذات مصطفیٰ کو اپنا حبیب بنایا. تو حبیب کا مقام خلیل کے مقام سے کئی گنا بلند و بالا ہے. فرمایا کہ خلیل وہ ہے جو مخلوق کے موجود مخلوق میں رہ کے مخلوق کے آئینے میں خالق کا مشاہدہ کرے. خلیل وہ ہے جو مخلوق کی وساطت سے مخلوق میں غور و فکر کرنے کے بعد پھر خالق تک واصل ہو، جیسے وَقَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. اور حبیب وہ ہوتا ہے جو پہلے خالق تک واصل ہو اور جلوہ حق کا مشاہدہ کرے، اور مقام وصول پر فیض ہونے کے بعد پھر اپنی امت تک توجہ اور التفات فرمائے. یعنی خلیل وہ ہوتا ہے جو پہلے مخلوق پھر خالق کی طرف رسائی حاصل کرے، لیکن حبیب وہ ہوتا ہے جو پہلے خالق تک واصل پھر فرمایا کہ امت کی طرف توجہ اور التفات فرمائے. فرمایا کہ خلیل وہ ہوتا ہے جو اللہ کی بارگاہ میں اپنی امت کی بخشش کے لیے آرزو کرتا رہے. والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین. اگرچہ آیت میں صیغے متکلم کے ہیں، اطمع متکلم کا صیغہ ہے، ان یغفر لی یا متکلم کی ہے، ان خطیئتی میں یا متکلم کی ہے، چونکہ انبیاء کرام معصوم عن الخطا ہوتے ہیں. جب ایسی بات ہو تو مقصود عاجزی اور اپنی امت کے لیے بخشش اور دعا ہوتی ہے. حضرت خلیل وہ ہیں جو اللہ کی بارگاہ میں اپنی امت کے لیے بخشش کی آرزو کرتے رہیں. فرمایا کہ حبیب وہ ہے کہ رب ذوالجلال جن کی امت کی بخشش کی خوشخبری سنا دے. لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. فرمایا کہ خلیل وہ ہوتا ہے، فرمایا کہ جو اللہ کی بارگاہ میں قیامت کی ہولناکی اور پھر قیامت کے دن اللہ کی شان بے نیازی، ولا ابالی اور رسوائی سے پناہ مانگے. فرمایا کہ ولا تخزنی یوم یبعثون. لیکن حبیب وہ ہوتا ہے کہ رب ذوالجلال جس کی امت کو قیامت کے دن رسوا نہ کرنے کا دنیا میں وعدہ فرما دے.
یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، فرمایا کہ خلیل وہ ہوتا ہے جو اپنے مشکل وقت میں اپنے رب کے کافی ہونے کی آرزو کرے، حسبی اللہ میرا رب مجھے کافی ہے، لیکن حبیب وہ ہوتا ہے خود رب ارشاد فرمائے حسبک اللہ، اے محبوب تمہیں تو تمہارا رب ہی کافی ہے۔ فرمایا کہ خلیل وہ ہوتا ہے جو رب کی بارگاہ میں دعا مانگے، اے رب میرا ذکر خیر باقی رکھنا، واجعل لی لسان صدق فی الآخرین، یعنی خلیل اللہ کی بارگاہ میں اپنا ذکر خیر باقی رکھنے کے لیے اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگے، لیکن حبیب وہ ہوتا ہے جسے بن مانگے بغیر سوال کے اللہ رب العزت یہ وعدہ فرما دے، ورفعنا لك ذکرک وللآخرۃ خیر لک من الاولی۔ فرمایا خلیل وہ ہوتا ہے جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے اپنی جان آگ کے حوالے کر دے، خلیل وہ ہوتا ہے جو رب کی رضا کے لیے اپنے بیٹے کی گردن پہ چھری رکھ دے، یعنی خلیل وہ ہے جو ہر کام میں اپنے رب کی رضا طلب کرتا ہے، لیکن حبیب وہ ہے رب جس کی رضا طلب کرتا ہے۔ وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اور یہ حدیث قدسی ہے، كُلُّهُمْ يَطْلُبُونَ رِضَائِي وَأَنَا أَطْلُبُ رِضَاكَ يَا محمد، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اے محبوب جتنے انبیاء کرام دنیا پہ جلوہ گر ہوئے، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ روح اللہ تک جتنی ہستیاں دنیا پہ جلوہ گر ہوئیں، ہر ایک کی زبان پہ یہ تھا اے اللہ تو راضی ہو جا، کلہم یطلبون رضائی، اے محبوب سارے میری رضا کو طلب کرتے تھے، میں خود خدا ہو کہ اے محبوب تمہاری رضا کو طلب کرتا ہوں۔ فرمایا خلیل وہ ہوتا ہے جس کی خلعت صرف انہی تک بند رہے اگر امت کی طرف متعدی نہ ہو، لیکن حبیب وہ ہوتا ہے جس کی محبوبیت محبوب سے محبوب کی امتیوں کی طرف بھی متعدی ہو جائے۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، فرمایا خلیل وہ ہوتا ہے جو عرش اعلی سے تحت الثری تک کائنات کا مشاہدہ کرے لیکن خالق کا دیدار پردے میں کرے، جس طرح کہ امام رازی نے فرمایا، فرمایا ان اللہ قوی بصرہ حتی شاہد جمیع الملکوت من الاعلی الی الاسفل، لیکن حبیب وہ ہوتا ہے جو بغیر حجاب کے بغیر پردے کے اپنے رب کا دیدار کرے، جیسے قاضی ایاز علیہ رحمہ نے فرمایا، آپ نے فرمایا فائدۃ المحبت و سرها کشف الحجب عن قلبه حتی یراہ بقلبه وینظر الیہ ببصرہ، فرمایا حبیب وہ ہوتا ہے جس سے حجاب پردے سارے اٹھا دیے جاتے ہیں، حتی یراہ بقلبه یہاں تک کہ وہ اپنے رب کو دل سے بھی دیکھتا ہے، ینظر الیہ ببصرہ دل سے بھی اپنے دل کے آنکھوں سے بھی رب کا دیدار کرتا ہے، سر کی آنکھوں سے بھی رب کا دیدار کرتا ہے۔ اسی لیے فرمایا محبوب اتخذت ابراہیم خلیلا فقد اتخذتک حبیبا، اے محبوب میں نے حضرت ابراہیم کو اپنا خلیل بنایا تو تجھے میں نے اپنا حبیب بنایا۔ خلیل وہ ہے جب آگ میں گئے تو آگ اس پہ گلزار ہو گئی، قل یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، خلیل خود آگ میں گئے تو آگ گلزار ہو گئی، لیکن حبیب کا مقام وہ ہے، فرمایا کہ کوئی حبیب کو یا حبیب کے دیکھنے والے کو دیکھ لے دنیا تو کجا، جہنم کی آگ بھی اسے مس نہیں کر سکتی۔ فرمایا لا تمس النار مسلمن رآنی او رآ من رآنی، آپ علیہ السلام نے فرمایا جس نے حالت ایمان میں مجھے دیکھ لیا یا میرے دیکھنے والوں کو دیکھ لیا جہنم کی آگ اسے مس نہیں کر سکے گی۔ ادھر خلیل خود آگ میں گئے تو آگ گلزار ہو گئی، ادھر حبیب وہ ہے جس کے بارے میں رب ذوالجلال خود فرماتا ہے اے محبوب اگر کوئی تمہارے نام جیسا ہوگا اپنی قسم اٹھا کے فرماتا ہے وہ کبھی جہنم میں نہیں جائے گا، اور زرقانی میں یہ موجود ہے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا عزتی و جلالی لا عذبت احدا تسمى باسمك في النار، اللہ رب العزت نے فرمایا اے محبوب میری عزت اور جلال کی قسم جس کا نام میرے محبوب کے نام جیسا ہوگا وہ کبھی جہنم میں نہیں جائے گا جنت میں جائے گا۔
ادھر خلیل وہ ہیں جو خود آگ میں گئے تو آگ ان پہ گلزار ہو گئی، حبیب وہ ہیں فرمائے اس کے نقش پاک نالین پاک کے نقش کو کوئی محبت سے بوسا دے دے جہنم کی آگ اس پہ بھی حرام ہو جاتی ہے۔ نفحت الریحانہ میں فرمائے کہ لمن قد مسا شکل نیال تاہا جزیل الخیر فی یوم المعابی وفی الدنیا یکون بخیر عیش و عز فی الحناء بلا ارتیابی۔ فرمائے کہ جب کوئی انسان محبت سے حضور کے نعلین پاک کو بوسا دے دے تو دنیا کی زندگی عیش اور عزت کی زندگی گزارے گا، کل قیامت کے دن ڈھیروں ثواب پا کے جنت کا مالک بن جائے گا۔ تو حبیب فرمایا کہ وہ ہیں جن کے نعلین پاک کے بوسا دینے سے انسان جہنم سے آزاد ہو جاتا ہے۔ خلیل جب آگ میں گئے تو آگ گلزار ہو گئی، خلیل پہ آگ گلزار ہوئی تو وہ بھی ذات مصطفیٰ کے صدقے گلزار ہوئی۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، آپ نے فرمایا ورتا نار الخلیل مقتتبا وفی صلبہ انت کیف تحترکو۔ حضرت عباس نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ حضرت آدم کی حضرت ابراہیم خلیل اللہ کی پشت میں موجود تھے، تمہارے نور کی وجہ سے اللہ رب العزت نے اس پہ آگ کو گلزار فرما دیا ہے۔ اسی لیے میرے واجب الاحترام، اللہ رب العزت نے دنیا کی ہر ہر نعمت، دنیا کا ہر ہر کمال، دنیا کی ہر ہر شے اللہ رب العزت نے ذات مصطفیٰ کے صدقے ہمیں عطا کی ہے۔ تو میرے واجب الاحترام، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ رب العزت اس آستانے کو، اس آستانے والوں کو اور اس آستانے سے محبت رکھنے والوں کو فرمایا کہ قیامت تک صدا سلامت رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔